الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلام حي على الفلام الله أكبر الله أكبر لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الفضيلة والوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة إنك لا تخلف الميعاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له قال الله تعالى في كلامه المجيد يا ايها الذين امنوا اذ جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله اعلم بايمانهن وقال الله تعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين جس طرح سے مدینہ منورہ میں مسلمان مردوں کو حکم تھا ہجرت کر کے آنے کا اسی طرح ہجرت کے دروازے مسلمان عورتوں کے لیے بھی کھلے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاہدہ صلح حدیبیہ میں جو کفار کے ساتھ ہوا تھا اس میں یہ طے پا گیا تھا کہ اگر اس سے پہلے تو لوگ ہجرت کر کے آ رہے تھے لیکن جب صلح حدیبیہ ہو گیا تو اس میں یہ طے پا گیا تھا کہ اگر کوئی شخص مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر کے آ جائے گا تو مسلمان اسے واپس لوٹا دیں گے لیکن اگر مسلمانوں کا کوئی شخص مدینہ سے مکہ کی طرف ہجرت کر کے جائے گا
واپس لوٹ جائے گا، ہجرت تو نہیں ہوگی واپس لوٹ جائے گا، تو کفار اسے واپس نہیں کریں گے۔ یہ اس طرح کا معاہدہ تھا کہ جو بعض مسلمانوں کو بڑا مشکل لگ رہا تھا اس کو قبول کرنا، لیکن اللہ نے ثابت کیا بعد میں کہ یہی حق تھا اور اسی میں مسلمانوں کے لیے خیر و برکت تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے اللہ تعالیٰ نے بہترین فیصلہ کروایا تھا۔ لیکن پھر ایسا معاملہ پیش آیا جس کو کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا، وہ یہ کہ کچھ خواتین کا بھی ہجرت کا سلسلہ شروع ہونے لگا۔ اب سوال یہ پیدا ہونے لگا کہ کیا یہ والی جو شکے ہیں یہ خواتین پہ بھی لاگو ہوں گی یا نہیں؟ تو ابھی اسی معاملے کے اوپر کوئی فائنل کلیئر نہیں ہو رہے تھے مسلمان، کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الممتحنہ میں یہ اصول واضح کر دیا کہ جو عورتیں وہاں سے ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ کی طرف آئیں گی ان کو واپس نہیں کیا جائے گا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اصول امپلیمنٹ بھی کیا، اور کفار کے سامنے جو ریزن رکھے، کیونکہ قرآن کو تو انہوں نے نہیں ماننا تھا نہ وہ مانتے تھے، یہ انسٹرکشنز تو مسلمانوں کے لیے تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے سامنے یہ شرط رکھی، یہ بات رکھی، یہ دلیل رکھی کہ معاہدے میں جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان سے اطلاق مردوں کے اوپر ہوتا ہے، صرف کچھ مرد و خواتین دونوں انکلوڈیڈ نہیں ہیں اس میں، یہ اطلاق صرف مردوں کے اوپر ہوتا ہے، لہذا مردوں کو تو ہم واپس کرتے رہے ہیں اور جب تک یہ معاہدہ چل رہا ہے ہم واپس کرتے بھی رہیں گے، لیکن خواتین کو واپس نہیں کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ اصول یہاں پر پھر قرآن میں بتائے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذ جاءکم المؤمنات مہاجرات فامتحنوہن، اگر عورتیں، کوئی بھی عورت یا عورتیں مکہ سے مدینہ کی طرف آئیں اور وہ کہیں کہ ہم ایمان لاتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اور ہجرت کر کے آ جائیں، تو ان کو ایکسیپٹ تو کرنا ہے، ان کو واپس نہیں لوٹانا، لیکن ایک کام کرنا ہے، فامتحنوہن، ان کا امتحان لے لیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو اچھی طرح سے چیک کر لیں، ان کا انٹرویو کر لیں، ان کو اچھے طرح سے جانچ لیں کہ یہ کسی اور وجہ سے تو نہیں آ گئی، کوئی عورت اپنے شوہر سے لڑ کے تو نہیں آ گئی، کوئی عورت کسی مرد سے نکاح کرنے کی خواہش کی وجہ سے تو نہیں آ گئی، کوئی عورت کسی دنیاوی فائدے یا دولت یا مال کی طلب میں تو یہاں نہیں آ گئی، کسی بھی اور وجہ سے اگر وہ عورت آئی ہے تو دراصل وہ کفر پہ ہے، اس کو واپس لوٹا دیا جائے گا۔ لیکن جو واقعی جس کو ریئلائز کر لیں کہ یہ عورت ایمان لا چکی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی و رسول مان رہی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں مکمل طور پر آ چکی ہے اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں اپنی باقی زندگی گزارنا چاہتی ہے اور دار الکفر سے، کفر سے بچنے کی وجہ سے یہاں آئی ہے، کفر سے، کفر کی گندگی سے بھاگ کر دار السلام کی طرف، مدینہ کی طرف آئی ہے، تب اس کو ایکسیپٹ کیا جائے گا، لیکن اگر وہ انٹرویو میں فیل ہو گئی تو اسے واپس بھیج دیا جائے گا۔ تو پھر ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ اللہ اعلم بایمانہن، آپ نے تو انٹرویو کرنا ہے، اصل دل کا معاملہ تو اللہ ہی جانتا ہے، ہو سکتا ہے کوئی باتوں میں بہت تیز تراز ہو، وہ انٹرویو کلیئر کر جائے، پاس کر جائے، جیسے اکثر کینڈیڈیٹس جاب میں کر جاتے ہیں، کام شاید نہ بھی آتا ہو ان کو، تو ہو سکتا ہے کہ وہ انٹرویو تو کلیئر کر جائے، دل میں ایمان نہ ہو، اور اللہ نہ کرے ریئر کیس میں ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ وہ انٹرویو نہ کلیئر کر پائے اور اصل میں مومن ہو، لیکن اللہ نے یہ اصول بتا دیا کہ فامتحنوہن، آپ نے انٹرویو ہی کرنا ہے، آپ کے لیے یہی رول ہے کہ جو اپر اینڈ چیزیں نظر آ رہی ہیں انہی کو فالو کرنا ہے، دل کا معاملہ اللہ اعلم بایمانہن، اللہ ہی ان کے دلوں کے حال کو جانتا ہے، اللہ تعالیٰ نے جس مومنہ عورت سے خیر کا معاملہ کرنا ہوگا اسے
انٹرویو میں انشاءاللہ فیل نہیں کروائے گا، اس کو ہمت توفیق دے دے گا کہ وہ حق بات ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیان کرے. اور اگر کسی کے دل میں کھوٹ ہوگی، نیت خراب ہوگی، تو اللہ چاہے گا تو اسے انٹرویو میں فیل بھی کر دے گا کہ اسے واپس بھیج دیا جائے. لیکن اصول، شرعی اصول یہی لاگو ہوگا کہ ظاہراً آپ نے اس کے ساتھ کیا انٹرویو کیا اور آپ کو کیا بات میں بات سمجھ آئی، اسی بیس پہ اس کا فیصلہ کیا جائے گا. فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ، اگر آپ کو پتہ چل جائے، انٹرویو وہ پاس کر جائیں کہ وہ مومنات ہیں، فلا ترجعوهن الى الكفار، پھر آپ انہیں کفار کی طرف واپس نہیں بھیجیں گے. لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، نہ کافر ان کے لیے، ان مومن عورتوں کے لیے حلال ہیں، نہ یہ مومن عورتیں کافروں کے لیے حلال ہیں. مشرکین کی بات ہو رہی ہے. وآتوهم ما انفقوا، اب اگر کوئی عورت وہاں اہل کفار میں شادی شدہ تھی اور وہ ہجرت کر کے آ گئی ہے، تو جو حق مہر اس کے کافر شوہر نے اس کو دیا ہوا تھا، وہ کافروں کو واپس کر دیا جائے گا مسلمانوں کی طرف سے. مسلمان اس عورت کی طرف سے، اب اگر عورت خود افورڈ کر سکتی ہے تو وہ، ادروائز مسلمان ریاست اس عورت کی طرف سے وہ جو حق مہر اس کے کافر شوہر نے اس کو دیا ہوا تھا، وہ کافروں کو واپس کر دیں گے. ولا جناح علیکم ان تنکحوهن، اب اس کے بعد یہ معاملہ ہے، اگر وہ کنواری تھی پھر ایسا نہیں ہوگا، اگر وہاں پہ شادی شدہ تھی پھر ایسا ہوگا. فلا ولا جناح علیکم ان تنکحوهن، اب یہ جو عورتیں ہیں ان کے ساتھ آپ کا معاملہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو کوئی گناہ نہیں ہے، مومنوں کو کوئی گناہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ نکاح کر لیں. اذا آتیتموہن اجورہن، اب یہ جو آپ کی سٹیٹ نے حق مہر اس کو واپس لٹایا ہے، یہ یہاں پہ اس کی نکاح کے لیے حق مہر لاگو نہیں ہوگا، یہ تو صرف اس کا حق مہر پچھلے نکاح کا واپس کیا گیا. اب اگر کسی نے اس سے نکاح کرنا ہے، تو اس کو سٹیٹ اور جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں پہ ڈسپلن تھا، اس کی اجازت سے، اس کی کلیئرنس سے اب اس کے ساتھ نکاح کیا جا سکتا ہے. لیکن جو اس سے نکاح کرے گا وہ کیا کرے گا؟ آتیتموہن اجورہن، وہ اس کو اپنا حق مہر ادا کرے گا، اس عورت کو حق مہر دے گا. اچھا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری کلیئرنس، اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مومنوں کو دوسری کلیئرنس بھی دی ہے، کلیریفیکیشن بھی دی ہے. کیا دی ہے؟ کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءک المؤمنات، اب انٹرویو ہو گیا، کلیئر ہو گیا، تو بیسیکلی اس کو سٹیزن شپ مل گئی اس عورت کو بھی. اب کیا ہے؟ یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اذا جا اکل مؤمنات، جب آپ کے پاس کوئی عورتیں آئیں اور وہ کہیں کہ ہم ایمان لاتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اللہ پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، یبایعنک، ان کے ہاتھ پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے اپنے ہاتھ پر بیعت لیں گے، علی اللہ یشرکن باللہ شیئا، اور بیعت کیا ہوگی؟ پہلی بات یہ ہے کہ وہ بیعت کریں گی، بیعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو مردوں سے لیتے تھے، وہ ہاتھ رکھتے تھے اور مرد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیعت کرتا تھا کہ میں یہ عہد کرتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرتا ہوں. اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرتا تھا، وہ دراصل اللہ کے ہاتھ پر بیعت کرتا تھا. سورہ حدیبیہ کے بارے میں آپ کو آیت سنا چکے ہیں کہ دراصل جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، اس نے اللہ کے ساتھ بیعت کی. اور اللہ تعالیٰ نے خود بتا دیا کہ جب ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ صحابہ نے رکھے ہوئے تھے، تو ان کے اوپر اللہ نے ہاتھ رکھا ہوا تھا، دراصل انہوں نے اللہ سے بیعت کی تھی. تو جب وہ عورتیں آئیں، تو ان سے پہلا یہ کرنا ہے کہ علی اللہ یشرکن باللہ شیئا، پہلی بات یہ ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کبھی بھی نہیں ٹھہرائیں گی، کسی کو اللہ کا شریک نہیں سمجھیں گی، پہلی بات.
دوسری بات ولا یسرقنا، دوسرا کام یہ ہے کہ وہ کبھی بھی چوری نہیں کریں گے. ولا یزنین، تیسری بات کہ کبھی زنا کے قریب بھی نہیں جائیں گی، زنا نہیں کریں گی. ولا یقتلنا اولادہن، اور نہ ہی اپنی اولادوں کو کبھی قتل کریں گی، جیسا کہ جاہلیت میں کیا جاتا تھا، اولاد کو قتل کر دیا جاتا تھا. عورتیں بھی اپنے شوہروں کے ساتھ تعاون کرتی تھیں، یا عورتیں مرد بھی کرتے تھے، عورتیں بھی کرتی تھیں اولاد کو قتل. یہ والی حرکت نہیں کریں گی. ولا یأتینا ببہتان یفترینا، اور اپنے ہاتھ پاؤں سے کوئی بھی بہتان گھڑ کے نہیں لائیں گی، کسی اور دوسری عورت مرد کے اوپر کوئی بہتان نہیں لگائیں گی. بہتان میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، کسی دوسری عورت پر، کسی دوسرے مرد پہ بہتان نہیں لگائیں گی کہ اس نے زنا کیا یا بدکاری کیا، نعوذ باللہ. اور نہ ہی وہ بہتان کسی اور طرح کا ہوگا. مثال کے طور پر اپنا بچہ ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دینا، یہ بھی ایک بہتان ہے. یعنی کسی اور کا ہو گیا نا، پھر اس نے اپنا نہ کہا، کسی اور کا ہو گیا، یہ بہتان ہو گیا. اسی طرح کسی اور کا بچہ اپنا کہنا کہ یہ میرا ہے، یہ بھی بہتان ہو گیا. اس طرح بہتان کی بہت ساری اقسام ہیں. اپنے شوہر سے بچہ ایکسیپٹ نہ کرنا، کسی اور کے نام کر دینا، یا کسی اور کا بچہ شوہر کے نام کر دینا، اس طرح کی مختلف حرکتیں یہ بہتان میں ساری آ جاتی ہیں. اس طرح کی کوئی بھی حرکت نہیں کریں گی. ولا یعصینک فی معروف، یہ تو موٹی موٹی باتیں اللہ تعالیٰ نے بتا دی کہ یہ انہوں نے بیعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ڈائریکٹ کرنی ہے، رائٹ اوے، کہ یہ والی حرکتیں وہ نہیں کریں گی. لیکن اس سے اگلی بات، ایک جنیرک بیعت بھی وہ کریں گی، وہ کیا تھا؟ ولا یعصینک فی معروف، اور کوئی بھی نیکی کا کام، کوئی بھی خیر کا کام، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر حکم ہی نیکی اور خیر کا ہوتا تھا، اس کے اندر کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی بالکل بھی نہیں کریں گی. فبایعہن، اگر یہ ساری باتیں وہ ایگری کر لیں تو پھر ان سے بیعت لے لیں. واستغفر لہن اللہ، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار بھی کریں کہ اے اللہ ان کے پچھلے گناہوں اور غلطیوں کو معاف فرما دے. ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا، رحم کرنے والا ہے. یہ جو عورتیں بیعت لیتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر، فتح مکہ کے موقع پر بھی لی گئی، اس میں یہ صرف زبانی بیعت لی جاتی تھی، صرف عورتیں اپنی زبان سے ان باتوں کا اقرار کرتی تھی، مرد جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیعت لیتے تھے، عورتیں جو ہیں ایسے نہیں کرتی تھیں، عورتیں صرف زبانی بیعت لیتی تھیں. یا بعض روایات میں آتا ہے کہ ایک طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کپڑا پکڑ لیتے تھے، دوسری طرف سے وہ عورت جس نے بیعت لینی ہے وہ کپڑا پکڑ لیتی تھی تاکہ نامحرم ایک دوسرے کو چھوئے نہ. یا بعض روایات میں پانی کے برتن کا بھی آیا ہے، لیکن جنرل بات یہ ہے کہ یہ زبانی بیعت ہوتی تھی، اس کے اندر جیسے مردوں کی بیعت ہوتی ہے ہاتھ پکڑ کے، ویسے نہیں ہوتی تھی. تو یہ اصول اللہ نے وضع فرما دیے. فتح مکہ کے موقع پر بھی اسی طرح کی بیعت لی گئی، اور اس میں یہ وہ واقعہ بھی آتا ہے کہ جب ابو سفیان کی بیوی ہند یا ہندا جب آئی تو اس نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اسی طرح کی بیعت کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک بات کہتے جاتے تھے اور وہ اسی بات کا اقرار کرتی جاتی تھی، اور اسی طرح باقی عورتوں نے بھی بیعت کی. اور اگر عورتیں زیادہ ہوں تو وہ اجتماعی طور پر بھی بیعت لے سکتی ہیں. جو بیعت نہیں لے گا مرد یا عورت، وہ دراصل سٹیزن ہی کنسیڈر نہیں ہوتا. جو مرد یا عورت خلافت میں، اسلامک سٹیٹ میں بیعت نہیں لے گا، وہ دراصل اس سٹیٹ کا سٹیزن یا فرسٹ کلاس سٹیزن کنسیڈر نہیں ہوگا، وہ ذمی میں آ جائے گا، وہ کفار میں آ جائے گا. جو بیعت کرنے سے انکار کر دے وہ ذمیوں میں آ جائیں گے، کفار میں آ جائیں گے. ان کو جو بیعت کرتے ہیں ان کو صرف سال میں ایک دفعہ زکوٰۃ دینی ہوتی ہے، اور جو بیعت نہیں کرتے ان کو ٹیکس لاگو ہوتا ہے. وہ اب سٹیٹ کے اوپر ہے کہ وہ منتھلی ٹیکس لگائے، ایئرلی ٹیکس لگائے، چیزوں پہ ٹیکس لگائے، کاروبار پہ ٹیکس لگائے، وہ سٹیٹ کے اوپر ہے. لیکن اسلامک سٹیٹ میں جو ٹیکس ہے وہ ظالمانہ ٹیکس نہیں ہوتا. ایسا ٹیکس جو آج میں اور آپ ایک اسلام کے نام پر بنی ہوئی سٹیٹ میں دے رہے ہیں، ایسا ٹیکس کافروں سے بھی نہیں لیا جاتا تھا کہ
रोटी ख़रीद रहे हैं उसके ऊपर टैक्स, आटा ख़रीद रहे हैं उसके ऊपर टैक्स, साबुन ख़रीद रहे हैं उसके ऊपर टैक्स, मजदूर मजदूरी करके आ रहा है उसके ऊपर टैक्स, दुकानदार चीज़ बेच रहा है उसके ऊपर टैक्स, चीज़ ख़रीद रहा है उसके ऊपर टैक्स, को खाना खा रहा है उसके ऊपर टैक्स, हत्ता के गुना टैक्स भी इन्होंने लगा दिया है कि सिगरेट ख़रीदेंगे तो उसके ऊपर जो आप मुख्तलिफ़ किस्म के टैक्स होते हैं उसमें एक टैक्स होता है गुना टैक्स, कि आप गुना कर लें बस इतने पैसे गवर्नमेंट को दे दें, बाकायदा उसका नाम गुना टैक्स है पाकिस्तान के कानून में। तो इस तरह के जो टैक्सेस हैं ये काफ़रों से भी नहीं लिए जाते थे जो यहाँ पे मुसलमानों से लिए जा रहे हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व अहली बैतिही अजमाईन।